الله أكبر الله أكبر. هيا أب هيا أب. كاريت كوليج كوهارت من الظلمات إلى النور From darkness unto light آج سے ٹھیک 50 سال قبل 1965 کے پرشور جنگی حالات میں کسی بھی تعلیمی ادارے کے قیام کے بارے میں سوچا بھی نہ جا سکتا تھا مگر فیلڈ مارشل محمد ایوب خان نے اپنی ذاتی دلچسپی سے حسن ابدال کے بعد کوہارٹ کیڈٹ کالج کے قیام کی منظوری دی کوہارٹ کیڈٹ کالج کے لیے شہر کوہارٹ سے 8 کلومیٹر کی دوری پر 144 ایکڑ زمین کا انتخاب کیا گیا جس کو محترم فتح خان بندیال جو کہ اس وقت کے ڈپٹی کمشنر کوہارٹ اور ملک امیر محمد خان گورنر ویسٹ پاکستان کی مدد سے حاصل کی گئی کالج کی تعمیر کا آغاز جناب ملک امیر محمد خان نے 19 اپریل 1964 کو کیا جو کہ اپریل 1965 تک مکمل ہوا اور کالج کا افتتاح امیر محمد صاحب نے 26 اپریل 1965 کو جناح ہاؤس اکیڈیمک بلاک اور ایڈمن بلاک کے ساتھ کیا کالج کی پہلی انٹری 58 کیڈٹس کے ساتھ ہوئی اور 3 مئی 1965 کو کلاسز کا اجرا ہوا میرا نام محمد اسماعیل ہے اور میں کیڈٹ کالج کوہارٹ کا کٹ نمبر 1 ہوں یعنی فرسٹ انٹری کا پہلا لڑکا اور اس چیز پہ مجھے فخر ہے بلکہ اب زیادہ فخر ہونا شروع ہو گیا ہے جب لوگ مجھے کٹ نمبر 1 سے یاد کرتے ہیں کالج کے پہلے پرنسپل کے لیے فیض اللہ خٹک صاحب کا انتخاب کیا گیا فیض صاحب کے ساتھ انتہائی محنتی اساتذہ کی ٹیم نے کام شروع کیا ان سب کی محنت اور کوششوں سے کالج میں مزید ہاؤسز بنائے گئے صرف 4 سال کی مدت میں مزید 5 ہاؤسز یعنی 1967 میں خوشحال ہاؤس اور اقبال ہاؤس کا قیام 1968 میں ایوب ہاؤس اور 1969 میں منور اور رستم ہاؤس کا قیام کیا گیا ایڈمن بلاک میں پرنسپل اور ایجوڈنٹ آفس اور اکیڈیمک بلاک میں کلاسز بنائی گئی کالج نے اپنے 50 سالہ دور میں بہت سارے دکھ اور خوشیاں دیکھی بہت سارے قابل اساتذہ سٹاف اور طلبہ کو اس دنیا سے جاتے ہوئے دیکھا اور بہت سارے طلبہ کو ملک میں اپنا نام اونچا کرتے دیکھا کالج کے کیڈٹ عملی زندگی کے جس بھی میدان میں گئے وہاں اپنی قابلیت کا علم گاڑا چاہے وہ فوج ہو یا سول کھیل کا میدان ہو یا میڈیکل کا شعبہ ہر جگہ کیڈٹ کالج کوہارٹ کے طلبہ کا لوہا مانا گیا کالج کی زندگی میں کیڈٹس کا 5 سال کا یہ سفر 8ویں جماعت سے 12ویں جماعت تک جس میں ایک دوسرے کے ساتھ 24 گھنٹے کھانا پینا کھیل کود پڑھائی سزائیں بھگتنا گپ شپ اصولوں کی پاسداری اور ان کا توڑنا اور دکھ سکھ میں شرکت کرنا ایسے عوامل ہیں جن کی بدولت سابقہ کیڈٹس کا اپنے کالج اور ایک دوسرے کے ساتھ والہانہ محبت کا ایسا تعلق ہے جو آج تک نہ ٹوٹ سکا جس طرح ہم گئے پہلے دن اور جس طرح ہم پھر 5 سال کے بعد کالج سے نکلے اور ہر کوئی اپنے اپنے کیریئر میں مصروف ہو گیا لیکن وہ دوستیاں وہ ساتھ ابھی بھی ہم نے نبھایا ہے اور ابھی بھی جب ہم 7 انٹری والے ملتے ہیں 1, 2, 10, 20 جتنے بھی تو وہی شوخیاں وہی شرارتیں وہی ایک دوسرے کے ساتھ بالکل اسی طرح بات کر رہے ہیں جس طرح ہم 71, 72, 73 میں کرتے تھے
کالج کے فارغ التحصیل ہونے والے طلباء نے کوہاٹینز ایسوسی ایشن کا بھی قیام کیا جو کہ انتہائی فعال ہے اور تمام پرانے کیڈٹس کو اپنے ساتھ جوڑے ہوئے ہیں۔ اس میں بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہمارے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ انٹری کے ہمارے کوہاٹینز تھے ان کی تھی۔ ہم نے یہ کوشش کی کہ اس کو ہم کسی ایسے ادارے میں اس کو چینج کریں ہم جہاں پہ یہ کوئی کیڈٹس کے لیے، کوہاٹینز کے لیے، کالج کے لیے کوئی کام کر سکے۔ تو اس میں ایک ہم نے کوہاٹینز ویلفیئر فنڈ بنایا، وہ کیڈٹس جو کالج میں پڑھ رہے تھے اور کسی وجہ سے ان کو فائنینشیل ڈس ایڈوانٹیج ہوا، ان کے پیرنٹس فوت ہو گئے یا ان کو کوئی اور ایشوز ہوئے، تو ہم نے یہ اپنے سر لے لیا کہ ان کی جو کالج میں ایجوکیشن ہے وہ ہم اس کو سپانسر کریں گے۔ کالج میں ایک لائبریری ہے جو کہ سابقہ پرنسپل مرزا خورشید انور بیگ کے نام سے منسوب کی گئی ہے۔ اس لائبریری میں 30,000 سے زائد کتب کا ذخیرہ موجود ہے۔ لائبریری کے ساتھ ساتھ کالج میں مسجد، ہسپتال، میس، ڈائننگ ہال، جم، اسکواش کورٹس، سوئمنگ پول، فٹ بال گراؤنڈ اور ہاکی گراؤنڈ بھی موجود ہیں۔ مسجد میں 1,000 افراد کی نماز پڑھنے کی گنجائش ہے۔ کیڈٹس کی صحت کا خیال رکھنے کے لیے باقاعدہ 10 بیڈ کا ہسپتال بنایا گیا ہے جہاں پر ایک فل ٹائم ڈاکٹر ہوتا ہے تاکہ بر وقت علاج معالجہ کیا جا سکے۔ کچھ ذہین کیڈٹس مرہم پٹی اور علاج کے علاوہ اپنے آرام کے لیے بھی اس ہسپتال کا رخ کرتے نظر آتے ہیں۔ جسمانی فٹنس کو برقرار رکھنے کے لیے ایک جم اور 2 اسکواش کورٹس بنائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ تیراکی کی تربیت دینے کے لیے سوئمنگ پول بھی بنایا گیا ہے اور اس کے علاوہ مزید بڑے بڑے گراؤنڈ جہاں پر فٹ بال، ہاکی اور کرکٹ جیسے کھیلیں کیڈٹس کو ایک دوسرے سے جوڑے رکھتی ہیں۔ کیڈٹ کالج نے ہمیں، مجھے، میں پرسنلی فیل کرتا ہوں، بہت کچھ دیا اور جس طرح سے ہماری لائف کو اور ہمارے سسٹمز کو، مینٹل سسٹمز کو فریم کیا، جس طرح مولڈ کیا، وہ ہم ابھی بھی اسی طرح کام کر رہے ہیں۔ خوشنما خواب ہے تو خواب کی تعبیر ہے ہم، تم کا در ہے ہمارا تیری تقدیر ہے ہم۔ اے وطن ہم ہیں جوا سال نگہدار تیرے، اے وطن ہم ہیں جوا سال نگہدار۔ پرنسپل صاحب بیٹھے ہوئے تھے، فیض اللہ خٹک صاحب، تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم کیڈٹ کالج میں کیوں آنا چاہتے ہو؟ تو میں اس کوشچن کے لیے تیار نہیں تھا، تو میں نے ایک دم کہا کہ میں ایک چمکتا ہوا ستارہ بننا چاہتا ہوں۔ 50 سال گزرنے کے بعد آج 3 مئی 2015 کو کالج کا ایک نیا باب شروع ہو رہا ہے۔ آج 51ویں انٹری کالج میں داخل ہو چکی ہے اور 580 نئے ستارے چمکنے کے لیے تیار ہیں۔ کوہاٹ کیڈٹ کالج کے فرزند، کوہاٹ کیڈٹ کالج کے فرزند، تیری حرمت تیری عظمت کی قسم کھاتے ہیں، عزم و انصاف صداقت کی قسم کھاتے ہیں، جان جائے کہ رہے ہم ہیں وفادار تیرے، جان جائے کہ رہے ہم ہیں وفادار تیرے، کوہاٹ کیڈٹ کالج کے فرزند، کوہاٹ کیڈٹ کالج کے فرزند۔